چوک دے اچھلے سلیم تو
بڑی خوبصورت گل تے سہی ہے رامش فضل دی رکھنا امید ارگا کدھر نال انصاف نہ تول دے امی قربان دا فقیر صدا کر نہ کے تیرے اس پرے جان وچ جناب حاجی ملک شکور ملک محمد یوسف ملک محمد ایوب ملک محمد صبیر خصوصی احمد سارے حلقہ راج محل نشان جناب سڑیا دلانی تڑکنا زلفگار ملک اور جناب سڑے انکل ملک مشتاق کنوی سڑے بھائی عالم کی مجوکے سڑی بزم جو موجود جو ویلکم ہی اپنا اور خصوصی حکم سی ساتم سلیم مالک ماسٹر شہزاد وقار مالک اور ان سبا دوستا برا رانی چاہتا محبت نے مطابق عدیب ذلفقار ملک فضیل ملک غفور مالک اور دیگر کار نال سمائی نانے نام کی نیرے سام باسد مالک ساڑے بھائی شیر
آجی میرا مقابر انہوں نے اتھانے لکھی ہوئی گل بے بابا زمان پیش ہوئی ساڑی فضل میں جناب میرے انکل ملک نسیم اکاش جڑے سپنڈر لیٹر بھی رہے میں ویلکم اپنا انہوں نے آسا کی اس قابل سمجھیا ساڑی بزم اج بھئی تو آسا کی سننے تو میں تہ دل تو مشکور ہوں اور جناب ڈاکٹر عارف ضمیر صاحب اور ملک آصف صاحب میں انہوں کے ریکویسٹ کر رہا کہ بیڈال نے بھی تشریف لاؤ انکل نصیر صاحب یہ پرانے شعر میں راؤ خاور صاحب نے تو سانے خاطر صرف پڑھنا پرانی یاد تازہ ہوئی جائے اور ملک مشتاق صاحب ہستا تو آواز کی تھی اکیو اے بھائی کیڑی اکل دریا بند نہ کرے دعویٰ کھلے دا مرا شانہ والے فضل کریں بخشے جاونا میں بھائی کے مقابلے
گل یاد آ گئی سارے دوست زائد ابرا تلا کجرا نہ ستارا ہے کہ تیری کر ساز تو جان صدقے Thank you.
حکم یا بی سبحان اللہ دان جو لال بادل اگر بہت پیش کرنا ہے خصوصاً سرے بھائی ساکر سلیم صاحب بھائی وقار ملک صاحب میرے پالی ماسٹر شہزاد صاحب سڑک بھائی آپ بھائی وقار ملک کچھ بھائی نہیں چاہتا ہوں لیکن بہت پیش کرنا ہے کوشش کر سام ایک دو بول ایک دو رنگ نے اندر فقیر صدا کر لو یا مصطفی خیر الورا تیرے جیا کوئی اور
Oh,
प्रोडक्शन अगर तुसा तक ने चाहने हो मजे मजे नी वीडियोस ड्रामे ते असना चैनल जरूर सब्सक्राइब करे हो ते लाइक करे हो ते शेयर जरूर करे हो थैंक यू सो मच अल्लाह हाफिज़.